बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ एक निहायत ईमान अफरोज़ और रूहानी वाक़या शेयर करेंगे, जिसमें एक नेक खातून के ख्वाब का जिक्र है और उस ख्वाब में दरूद पाक की अज़मत और उसकी बरकतों के बारे में एक निहायत मौसर पैगाम बयान किया गया है। और उसके बाद हम एक बुजुर्ग के बयान करदा उस रूहानी तरीके का भी जिक्र करेंगे, जिसमें दरूद पाक का हदिया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करने की बात बयान की गई है और इसके मुतालिक उनके तजर्बात और नसीहतें भी आप तक पहुंचाई जाएंगी। इंशाअल्लाह ताला एक नेक बहन बयान करती हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि एक निहायत पुर नूर और रूह परवर मुकाम पर खड़ी हूँ। फिजा में अजीब सुकून था, जैसे रहमत की बारिश बरस रही हो। अचानक मेरी नज़र एक ऐसी मुक़द्दस हस्ती पर पड़ी जिनके चेहरे मुबारक से नूर की किरणें फूट रही थीं। दिल ने गवाही दी कि ये खातून जन्नत सैयदा फातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। मैं अदब व मोहब्बत के साथ करीब हुई तो दिल की धड़कन तेज हो गई और आंखों से आंसू जारी हो गए। सैयदा पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने शफ़क़त भरी निगाहों से मेरी तरफ देखा और निहायत मोहब्बत भरे लहजे में फरमाया कि बेटी, लोग अपने नसीब बदलने के लिए बहुत से अमल तलाश करते हैं, मगर अगर वो ये जान लें कि दरूद पाक नसीबों को जगाने वाला, दिलों को रोशन करने वाला और रब के कुर्ब तक पहुंचाने वाला अमल है, तो वो कभी उसे ना छोड़ें। दरूद पाक को अपनी सांसों में बसा लो, क्योंकि दरूद पाक पढ़ने वाला कभी तन्हा नहीं रहता। रहमत इलाही उसके साथ चलती है। जब तुम पर गमों के बादल छा जाए ना, जब दिल टूटने लगे, जब दुआओं की कबूलियत में देर महसूस हो, तो दरूद पाक की चादर ओढ़ लिया करो। दरूद पाक वो चिराग है जो मायूसियों की तारीकियों में भी उम्मीद की रोशनी पैदा कर देता है। ये फरमाकर सैयदा पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आसमान की तरफ निगाहें उठाईं और फरमाया कि अपने लबों को दरूद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आबाद रखो, क्योंकि क़यामत के दिन सबसे कीमती सरमाया वही होगा जो मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में दिलों में महफूज होगा। उसी लम्हे मेरी आँख खुल गई, मगर दिल पर एक अजीब कैफियत तारी थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे दिल को एक नई जिंदगी मिल गई हो और दिल के अंदर से एक ही सदा आ रही हो कि दरूद पाक पढ़ो। अहले बैत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊपर किसी का एहसान नहीं रखते। आप अहले बैत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक नेकी करेंगे तो वो 10 गुना करके आपको वापस लौटाते हैं, इस नियत से कि दोबारा हमारी ज़रूरत पड़े तो हमें याद कर लेना। दरे अहले बैत पर किसी को ना नहीं है, यहाँ किसी को इनकार नहीं किया जाता, यहाँ किसी को नज़रअंदाज नहीं किया जाता, और मोहब्बत करने वालों की तो क्या ही कहने हैं। अदब करने वालों पर जो अनायात की जाती है ना, उसकी कायनात में मिसाल नहीं मिलती। बानी दरूद अकेडमी हाफिज मोहसिन साहब लिखते हैं कि मैं एक साहब को जानता हूँ। जब भी कभी उनसे मुलाकात होती है तो एक बात नोट करता हूँ कि जब भी उनके सामने अम्मा जान सैयदा फातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र मुबारक किया जाए तो फ़ौरन बाअदब होकर सीधे बैठ जाते हैं, सांस लेने में भी एहतियात करते हैं और दिल को हाजिर और नज़र को झुका लेते हैं। एक दिन मैंने उनसे पूछा कि खान साहब, आपकी इतनी उम्र हो गई है, आपने अपनी सारी ज़िंदगी बहारें देखी हैं, अपनी खूबसूरत ज़िंदगी के हर गुजरते दिन से भरपूर लुत्फ़ उठाया है, आप माशाल्लाह से दरूद पाक के आमिल भी हैं, तो आप क्या कहते हैं, क्या ये सब बरक़ात दरूद शरीफ की हैं? और क्या आप मुझे दरूद पाक का कोई नुस्खा नहीं दे देते कि मेरी ज़िंदगी जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पहले से पुरसुकून है, ये मज़ीद आफियत वाली, ईमान वाली, सलामती वाली बन जाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो हर लम्हा मेरे शामिल हाल हो जाए, यानी हजूरी की कैफियत नसीब हो जाए। मेरी बात बगौर मुकम्मल सुनकर खान साहब ने कहा, हाफिज साहब, आपने जिन बातों का जिक्र किया है बिलाशुबा ये सब दुरूद शरीफ की बरकत से ज़हूर पजीर हुई हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सबके पीछे एक और भी बहुत बड़ा राज है।
میں نے بے صبری سے جھٹ کہا، وہ راز کیا ہے؟ کہنے لگے، اگر آپ کو بتا دیا تو پھر یہ راز تو نہیں رہے گا، لیکن چونکہ آپ درود شریف کی دعوت اور تبلیغ کا کام کر رہے ہیں اور آپ کی اس راستے میں ایک محنت بھی ہے، لہٰذا آپ سے چھپانا مناسب نہیں۔ میں نے کہا، یہ آپ کی محبت اور بڑا پن ہے، ورنہ آج کی دنیا میں کوئی کسی کو اپنا راز نہیں دیتا، یہ سوچ کر کہ کہیں یہ مجھ سے آگے نہ نکل جائے۔ میری یہ بات سن کر خان صاحب ہنس پڑے اور کہنے لگے، جو راز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس کو جس نے بھی اپنایا وہ آگے ہی بڑھا ہے، پیچھے رہ جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یعنی اس راز کو اپنانے والوں میں سے ہر ایک کا اپنا اپنا مقام اور مرتبہ ہوتا ہے۔ اس راز کو حاصل کرنے والوں میں حسد، لالچ یا کینہ نہیں رہتا۔ یہ سن کر میں نے کہا، خان جی پھر وہ راز بتائیے نا، دیر کیوں کر رہے ہیں؟ خان صاحب نے اپنی اینک اتاری، قمیص کے ایک پلو سے اینک کا شیشہ صاف کرتے ہوئے بولے، حافظ بیٹا، جب بھی درود پاک پڑھنا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لازمی ہدیہ کرنا، اور ہدیہ خود نہ کرنا بلکہ پہلے اس کا ثواب اماں جان سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا، پھر اماں جان کے ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا۔ جب آپ اپنے درودوں کے تحفے اماں جان سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاتھوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں گے نا، تو آپ کو 2 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توجہ حاصل ہوگی۔ ایک توجہ وہ جو آپ کی ہدیہ کی وجہ سے ہوگی، اور ایک توجہ وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی لاڈلی بیٹی کے وسیلے سے آپ کی جانب کریں گے۔ اور جب آپ 2 توجہ کے درمیان آ جاؤ گے تو آپ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور حافظ بیٹا، جب بھی دعا مانگو تو پہلے اماں جان رضی اللہ تعالی عنہا کا وسیلہ اختیار کرو اور عرض کرو، اماں جان رضی اللہ تعالی عنہا، میں فلاں سلسلے میں پریشان ہوں، میری سفارش اپنے بابا جان سے کر دیجئے کہ میرے حق میں دعا کریں کہ اللہ میرا یہ مسئلہ حل کر دے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب متوجہ ہو کر عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کی لاڈلی بیٹی اماں جان سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا وسیلہ لے کر آپ کے دربار میں حاضر ہوا ہوں، میری جانب توجہ کیجئے، میرے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے کہ میرا فلاں کام ہو جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی جانب متوجہ ہو کر عرض کرو کہ اے اللہ، میں تیرے دربار میں 2 کریموں کا وسیلہ لے کر حاضر ہوا ہوں، وہ کریم جن کے دروازے سے سائل کبھی خالی نہیں لوٹا، بس اے میرے مولا، ان 2 مقدس ہستیوں کے وسیلے سے میری دعا کو قبول فرما۔ اس طریقے سے اپنے درود کا ہدیہ پیش کیا کرو اور اسی طریقے سے دعا مانگا کرو، ساری زندگی کامیابی اور خوشحالی کا منہ دیکھتے رہو گے۔ اور ہاں، ایک بات یاد رکھنا کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت کا نام مبارک سنو، پڑھو، لکھو، جب بولو تو ادب کے ساتھ اپنی کمر کس لو اور سر جھکا لو، لیٹے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو خود کو سمیٹ لو، یا کھڑے ہو تو سر کو جھکا لو، ہاتھ باندھ لو، کہ بے شک ادب اور محبت والے ہی منزل پر پہنچتے ہیں۔ یاد رکھنا، روحانی کامیابی ریاست میں نہیں بلکہ ادب اور محبت میں چھپی ہے۔ جس نے اہل بیت، خاص کر اماں جان سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے در کا ادب کیا، ان سے محبت کی، خدا کی قسم وہ کامیاب ہو گیا، وہ فلاح پا گیا۔ اور میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں کو اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت سے آباد فرما، اور ہمیں ادب و اخلاص اور حسن عمل کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے والدین پر اپنی بے شمار رحمت نازل فرما، ان کی مغفرت فرما، ان کی زندگی میں برکت عطا فرما، اور اگر وہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں تو ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ اے اللہ، امت مسلمہ پر اپنا خاص کرم فرما، ہمارے ملکوں میں امن
محبت اور خیر و برکت عطا فرما، مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما اور ہمیں قرآن کریم اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس چینل سعدیہ آتی وائس کو اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے، اس کے ذریعے دین کی خدمت قبول فرما، ہر نیک کوشش میں برکت عطا فرما اور اس پیغام کو دنیا بھر میں خیر و ہدایت کا سبب بنا دے۔ ہماری جائز دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما اور ہمارے خاتمے کو ایمان پر فرما، آمین یا رب العالمین۔ محبت سے درود پاک پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم۔ تو محترم ناظرین، کمنٹ میں پیارا سا درود پاک ضرور لکھا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب تک درود پاک لکھا رہتا ہے نا، فرشتے لکھنے والے کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔